آج لوگ جنت کا بھی مذاق اڑاتے ہیں مولانا طار جمیل صاحب کا بیان ہونے والا تھا یونیورسٹی میں تو کسی نے فیس بک پہ پوسٹ لگائی ہوئی تھی کہ وہ یونیورسٹی کی لڑکیوں کے ساتھ کہیں کہیں گئے ہوں گے تفریح کرنے کے لیے تو ابھی ہم نے دنیا کی حوریں دیکھیں اب کل ہم جنت کی حوروں پر بیان سنیں گے ابھی ہم نے دنیا کی حوریں دیکھیں اب کل ہم کس پر بیان سنیں گے جنت کی حوروں پر ٹھیک ہے اس طرح کی پوسٹ چلانے والے کا مقصد کوئی جنت کا مذاق اڑانا نہیں ہوگا لیکن حقیقت ایسی چیزوں سے جنت کی اہمیت کم ہو جاتی ہے ایک مذاق بن جاتی ہے کہ اچھا ایک چلو یہ بھی ایک ہو رہے ہیں تو وہ بھی ایک ہو رہے ہیں تو اس طرح کی پوسٹ نہیں چلانی چاہیے میں یہ نہیں کہہ رہا وہ گستاخ رسول ہیں اور گستاخ ہیں ان کا سر قلم کر دو اور اتنا بھی فری ہونے کی ضرورت جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے بعض دفعہ انسان کی توجہ نہیں ہوتی وہ ایک چیز مزاح میں کر دیتا ہے لیکن میں نہیں کہہ رہا کہ وہ یہودی ایجنٹ ہے یہ پری پلان یہ کام کیا ہے یہ لونڈے لپاڑے جو آج کل مارکیٹ میں آ رہے ہیں سب کچھ چلا دیتے ہیں لیکن حقیقت کیا ہے کہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ جنت کا کسی بھی طرح سے مذاق نہ اڑایا جائے جنت ایک حقیقت ہے بہت بڑی حقیقت ہے اور خاص طور پر جنت میں ہوروں کا بہت مذاق اڑایا جاتا ہے یہ لبرل لوگ اڑاتے ہیں کہ یہ مولوی لوگ لوگوں کو حوروں کی لالچ میں بیوقوف بنا کے ایک لبرل تھا بلکہ ایتھیس تھا اس نے ایک لمبے چوڑے کمنٹس کیے ہوئے تھے یوٹیوب پہ ایک میرے بیان پہ کیونکہ وہ بیان انہی لوگوں کے خلاف تھا جو مذہب کے خلاف ہیں اس نے یہ چلایا ہوا تھا کہ یہ مولویوں نے جنت میں بھی جنسی حوث اور ان سب چیزوں کا لوگوں کو لالچ دیوی ہے دنیا میں یہ چار چار شادیوں کی لالچ دیوی ہیں ہے ان لوگوں نے حوث جنسی حوث اس کو نام دیا تھا جنسی حوث کا اور جنت میں بھی یہ لوگوں کو ٹھرکی بناتے ہیں جن سی حوث کا شکار کر کے ہوروں کی لالچ دیتے ہیں ایسی خوبصورت ہوں گی یہ ہوگا فلانا ہوگا ڈمکانا ہوگا تو یہ بڑے اس نے کمنٹس کیے ہوئے تھے یہ جو دور ہے نا یہ پروپیگنڈے کا دور ہے بہت سے لوگ متاثر ہوتے ہیں ایسے کمنٹس کے تو میں نے نیچے اس میں یہ لکھا کہ یہ جو صاحب اس طرح اس نے بہت زیادہ اعتراضات کیے تھے اسلام پر تو میں نے نیچے کمنٹس میں یہ لکھا تھا کہ یہ صاحب جو بھی ہیں اسلام پر اعتراضات کر رہے ہیں یہ مجھ سے آ کے ملیں بات آ رہی ہے سمجھ میں تمیز سے بیٹھے میرے پاس میں ان سے انشاءاللہ اللہ محبت سے بات کروں گا اب بھی اگر وہ صاحب میرا بیان سن رہے ہیں لائف جاتا ہے بیان اس قسم کے کوئی بھی لوگ ہیں یہ لوگ ڈرتے ہیں کہ مولوی کے پاس آئے تو یہ کہیں تکر نہ مار دیں اور کوئی قتل نہ کر دیں ایسا کچھ نہیں ہے جس کو اسلام پر واقعی اعتراضات ہیں چاہے یہ اعتراض ہو کہ جنت میں حوروں کی لالچ دے کے یہ جنسی حوث کا مریض بنا رہے ہیں نوجوانوں کو کوئی بھی بات ہے نا تمیز سے یوٹیوب پہ کمنٹس نہ کریں تمیز سے آئیں بیٹھے میں ایسے لوگوں کو وقت دینے کے لیے تیار ہوں اگر وہ ان شاء اللہ چاہے گا بات کو سمجھنا سننا بہت تمیز سے بات ہوگی پھڈے بازی لوگ یہ سمجھتے ہم نے اگر یہ کر دیا تو گستاخی کا فت... میں گستاخی کا فتوا نہیں لگاؤں گا کیونکہ ایک آدمی مانتا ہی نہیں ہے اسلام کو تو میں کیسے وہ تو وہ تو جو آپ کے دل میں ہے جو آپ کے دل میں اسلام کے بارے میں علما کے بارے میں مولویوں کے بارے میں جو کچھ آپ کے دل میں بھرا ہوا ہے آپ آ کے میرے سامنے بتائیں میں انشاءاللہ تمیز سے پوری بات سنوں گا غصے کا اظہار नहीं بولو नहीं بھائی نہیں کروں جو کہنا ہے میرے پر کسی کو بیٹھنے بھی نہیں دوں گا پڑوس کہ ایسا نہ وہ اٹھ کے کوٹ دے جذباتی اتنا یہ اس نے یہ ہمارے نبی کو یہ بولا تو بھائی آئے تمیز سے بیٹھ کے بات کرے انشاءاللہ اس کے اشکالات اللہ نے چاہا تو ہم حل کریں گے اسلام میں اتنی جان ہے اتنی طاقت ہے کہ وہ اپنا لوہا منوا سکتا ہے ہاں جو سمجھنا ہی نہ چاہے جس کو باقاعدہ پروپیگنڈے ہی کے لیے بٹھایا گیا ہو جس نے یہ فیصلہ کر لیا ہو کہ میں نے ماننی نہیں ہے تو پھر اس کا دنیا میں کوئی بھی علاج نہیں ہے پھر تو یہ کہ ہم سمجھائیں گے کچھ ایک کچھ دن پہلے ایسی صاحب آئے تھے اسلام پر اعتراضات کہ میں نے ہر اعتراض کا جواب دیا وہ خاموش ہو گئے بالکل پھر کہنے لگے سمجھ میں نہیں آ رہا میں نے کہا میں تو اس سے زیادہ نہیں سمجھا سکتا اب ہدایت کس کے ہاتھ میں ہے اللہ کے میں کچھ ایسے بھی ہیں جو سمجھ میں آ گیا ان کے کتنے لوگ الحمد للہ مسلمان ہو چکے ہیں کتنے ایتھیس ہیں جو ایتھیزم سے توبہ کر چکے ہیں وہ ان کے بھی میسج آتے ہیں کہ حضرت میں مکمل لبرل آدمی تھا سارا دن اسلام کے خلاف بولتا تھا الحمد للہ بیانات سن سن کے اللہ نے مجھے ہدایت دے دی ہے اور مجھے اسلام سمجھ میں آ گیا ہے اسلام سے محبت ہو گئی ہے تو تمیز سے بیٹھ کر بات کرو اس طرح پروپیگنڈا کرنا ایبیوز لینگویج استعمال کرنا یہ شریف لوگوں کا کام نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت برا بلا کہا ہوا تھا اس شخص نے کہ وہ دیکھو یہ اتنی خود گیارہ شادیاں کر کے عیاشی میں پڑ گئے اور لوگوں کو بھی چار چار کے عیاشی میں ڈال دیا تو یہ سب پروپیگنڈے ہیں ان سب باتوں کا ہمارے پاس جواب موجود ہے تو میں بھی ان کا جواب نہیں دوں گا موضوع چینج ہو جائے گا تو جنت ایک حقیقت ہے اللہ نے بنائی ہے نیک مندوں کے لیے جنت کی حوریں بھی اس میں ایک حقیقت ہیں جنت میں شراب کی نہریں ہیں شہد کی نہریں ہیں دودھ کی نہریں ہیں ہمیں تو سب چیزیں چاہیے جس کو یہ لگتا ہے کہ یہ یا عیاشی ہے تو بھائی وہ نہ جائے جنت میں کیا خیال ہے وہ اللہ سے کہ اللہ مجھے نہیں چاہیے لیکن پھر وہ دنیا میں بھی ان چیزوں کو حاصل کرنے کی کوشش نہ کرے کیونکہ یہ سب نائٹ کلب کے عادی ہوتے ہیں اس طرح کے لو, جتنے لوگ ہیں نا ان کو وہ جنت میں جو اللہ نے حوروں کا نقشہ کھینچا ہے وہ تو لگ رہی ہوتی ہے کہ یہ مولوی لوگوں کو ما اللہ ما اللہ ٹھرکی بنا رہے ہیں یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں لیکن خود ان کی راتیں کیا کن چیزوں میں گزارتے ہیں کتنے لڑکیوں سے ان کی دوستیاں ہوتی ہیں یا یہ،, یہ لوگ ہم سے زیادہ جانتے ہیں ٹھیک ہے نا <laughs> یہ تو ہم سے زیادہ جانتے ہیں تو ان کے ہاں تو حلال و حرام کا کوئی فرق ہی نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ نے ایک حقیقت رکھی ہے مرد کے دل میں عورت کی رغبت رکھی ہے تو جنت جب عیش و عشرت کی جگہ ہے تو کیا کرنا ہے ایسی جنت کا جس میں عورتیں ہی نہ ہوں کیا <laughs>